औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में जेमस्टोन की वीडियो के साथ हाजिर है। आज हम एक ऐसे जेमस्टोन के ऊपर बात करने वाले हैं जो आपके लिए हकीकतन बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होने वाला, और इस जेमस्टोन के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। बहुत सारे फॉर्मेट्स के अंदर ये आपको बेनिफिट्स देता नजर आएगा। आज हम बात करेंगे फिरोज़ा के ऊपर। फिरोज़ा जेमस्टोन जो है ये एक बहुत अहम और कीमती जेमस्टोन है, और एस्ट्रोलॉजी के अंदर इससे बहुत अहमियत हासिल है। ख़ास तौर पर आज की हमारी वीडियो फिरोज़ा के फ़वाइद के ऊपर है, और ये बहुत सारी अपने अंदर एनर्जीज छुपाए हुए आपके लिए बैठा है फिरोज़ा। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पर वक्त पहुंचती रहे। सबसे पहले मैं बात करता चलूं, ये एक पत्थर है, रॉक है, क्रिस्टल नहीं है फिरोज़ा, और ये बहुत ही कीमती है। वैदिक एस्ट्रोलॉजी में इसमें बड़ी अहमियत हासिल है। और उसके बाद ये जेमस्टोन कोई भी है, ये डायरेक्टली आपकी किस्मत, आपकी तवानाई को मुतासिर कर सकता है, आपको नहीं। मगर ये एक ऐसा जेमस्टोन है जिसके बहुत सारे समरात हैं, और इसके बरक़ात भी हैं जो आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकते हैं। क्योंकि फिरोजा का जो ताल्लुक है, जो रिलेशन है, वो कहीं ना कहीं जुपिटर से जुड़ा हुआ, मुश्तरी से जुड़ा हुआ। जुपिटर से जुड़े होने की वजह से ये अपने अंदर मैसूर कुन नीले, सब्ज और फिरोजिया रंग की कशिश अपने अंदर लिए हुए, और ये जुपिटर की तवज्जो, तवानाइयों को अपनी जानिब मतवज्जो करता है। ये बहुत सारी पॉजिटिविटी लेकर आता है। अगर आप फिरोजा पहनते हैं, फिरोजा आप पहन रहे हैं, तो आप अपनी जिंदगी में बहुत सारे सेहत, माली और रूहानी फवायद हासिल करने की तवक्को कर सकते हैं। फिरोजा पत्थरों के अंदर बहुत सारी अहमियत का हामिल है, और फिरोजे की तारीख और अहमियत अगर हम देखें तो ये जो है बहुत कीमती पत्थर है। और उसके साथ साथ जवाहरात के अंदर, जेवरात के अंदर भी इसका इस्तेमाल है। रूहानी मकासद के लिए भी इसका जो है इस्तेमाल होता है। और उसके बाद तारीख, कदीम तारीख जो है, मिस्र की तारीख की अगर बात की जाए तो इस जेमस्टोन को मिस्रियों ने इसे मकाफत का नाम दिया, और इसे खुशी की नुमाइंदगी करते थे वो मिस्री लोग जेवर के अंदर। तो और 12 इसे बहुत सारी पॉजिटिविटियों का ये जेमस्टोन है। और इस तरह ये भी हो सकता है कि अपने लीडरों के साथ मिस्री तो फिर इसको ऐसे इस्तेमाल करते थे, जो वो अपने जो लीडर्स होते थे उनके जो फिरोजे के रिंग्स होते थे या फिर दूसरे मामलात होते तो वो उनके साथ ही उसे दफन कर दिया करते थे। और फारसियों के लिए इसने अपने फन तामीर में इस्तेमाल होने के साथ साथ इतने बड़ा मकाम व मर्तबा हासिल किया। और उसके बाद जब वैदिक एस्ट्रोलॉजी के ऊपर इसने वैदिक एस्ट्रोलॉजर ने इनकी तहकीक की, तो उन्होंने फिर इसको खुशबख्ती का पत्थर दिया। और ये जुपिटर से जुड़ा हुआ, और जुपिटर के साथ जुड़ा होने के साथ साथ ये बहुत सारी बरकत लेकर आता है और बहुत सारे फवाइद हैं। आज हम उनके फवाइद के ऊपर बात करने वाले हैं। फिरोजा आपकी किस्मत, अच्छी किस्मत और किस्मत को चमकाने में भी कारगर साबित हो सकता है। जुपिटर के साथ अगर आपका जुपिटर अच्छा है, 2025 के अंदर शर्फ मुश्तरी में अगर आप फिरोजा की अंगूठी बनवाते हैं, आप फिरोजा पहनते हैं, तो आपकी जो है ना जिंदगी के अंदर सियारों की मुस्बत तवानाई खींच कर आपकी जिंदगी में आएगी। आपकी जिंदगी के तमाम तर पहलुओं में, चाहे वो कारोबार हो, चाहे वो कैरियर हो, चाहे वो मोहब्बत हो, चाहे वो सेहत हो, वहां पे अच्छी किस्मत लेकर आएगा, वहां पे अच्छी चीजें लेकर आएगा। उसके बाद दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये मनफी असरात को दूर करता है, मनफी तवानाइयों को दूर करता है। जमाना कदीम में लोग जो है ना फिरोजों को एक मुहाफिज के तौर पे इस्तेमाल करते थे, और जो अपने अंदर, यानी कि अगर आपके कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो जो जितने भी हुक्मा हजरात थे या फिर पुराने रूहानी तबीब जो फिरोजा इस्तेमाल करते थे, वो
آپ کے ارد گرد جو نقصان دہ توانائیاں ہوتی تھی نا ان کو جذب کر لیتا تھا، وہ آپ اس لیے پہنایا جاتا تھا، اور لہٰذا پھر آپ مشکوک اثرات سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو بیماریوں سے محفوظ رکھنا چاہ رہے ہیں، تو آپ فیروزہ پہن لیں۔ فیروزہ پہننا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو۔ اس کے بعد دیکھا جائے مواصلات کے اوپر، کمیونیکیشنز کے اوپر، رابطوں کے اندر، تعلیم و تدریس کے اندر دیکھا جائے تو فیروزہ جو ہے وہ آپ کو وہاں پہ بھی بڑے سپورٹیو انرجی دیتا ہے، اور آپ کے خیالات، آپ کی گفتگو، آپ کے تعلقات، آپ کے ریلیشن، ان سب کو اگر آپ گروتھ دینا چاہتے ہیں، وہاں پہ آپ فائدہ لینا چاہتے ہیں، تو فیروزہ پہنیں۔ فیروزہ آپ کے لیے بہت پازیٹیوٹی لے کر آئے گا، اور اس کے بعد ایک آپ کے اندر نا ایک ایسی توانائی بھی پیدا کرے گا، فیصلہ کرنے کی صلاحیت، بہتر فیصلہ کرنا۔ یہ آپ کے لیے بہت ساری چیزیں بہتر کرے گا، آپ کے اندر ہمت، حوصلہ بڑھائے گا، جس سے آپ کے ذہن کے اندر وضاحت آئے گی، آپ کا ذہن خوشادہ ہوگا، اور آپ پازیٹیوٹی کے ساتھ آگے بڑھیں گے، اور آپ کی جو ہے نا پرسنل گروتھ ہوگی، ہم آہنگی آئے گی، فیصلے سازی کی طاقت جو ہے نا، آپ یعنی کہ آپ کچھ لوگ ڈیسیجن نہیں لے پاتے ہیں اور وہ بڑے ڈسہارڈ ہوتے ہیں، تو اگر وہ اس چیز کا شکار ہے، انہیں چاہیے فیروزہ پہن لیں، بڑا فائدہ مند ثابت ہونے والا ہے۔ اس کے بعد صحت مند، تندرستی، بیمار افراد اور ریلیشنز کے اندر ان لوگوں کے لیے بھی میں ریکمنڈ کروں گا جو بے اولاد ہیں، تو وہ بھی فیروزہ پہنے۔ اور اس کے بعد فیروزہ آپ کے اندر جو ہے نا افہام و تفہیم لے کر آئے گا، سچائی کی جانب لے کر جائے گا، اور سچائی پر بات چیت کرنے کو فروغ دے گا، اور رشتوں کے اندر نکھار لے کر آئے گا، خاص طور پر محبت کے معاملات ہیں، اور کچھ معاملات جو تنازعات کا شکار ہیں، اگر آپ فیروزہ پہنے ہوئے ہیں اور آپ گفتگو سے ان کو حل کرنا چاہ رہے ہیں، تو آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گا فیروزہ۔ فیروزہ کے بہت سارے فائدے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد ذہن کے اندر وضاحت، ذہنی وضاحت کی اگر میں بات کروں تو یہ اگر آپ یعنی کہ اپنے ذہن کے اندر جو وسوسے آتے ہیں، بیماریاں، وہم کا مرض ہے، شیزوفینیا ہے، ہسٹریا ہے، ایسے معاملات کے اندر بھی آپ فیروزہ پہنے۔ فیروزہ آپ کو پازیٹیو وے دے گا، نیگیٹیوٹی ریموو کرے گا، آپ کے ذہنی جو آپ کے اندر ابہام پیدا ہو جاتا ہے، خلف گشاد پیدا ہو جاتا ہے، وسوسے پیدا ہوتا ہے، اس سے بھی آپ کو ریلیکس کر دے گا۔ اس کے بعد توازن برقرار کرے گا۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں نا فیروزہ، اگر آپ گلے اور دل کے پینڈنٹ پہن رہے ہیں، تو فیروزے کا پینڈنٹ یا بریسلٹ پہن رہے ہیں، تو اس سے کیا ہوگا، اگر آپ کا بلڈ پریشرز ہیں، ہارٹ پرابلمز ہیں، آپ کی باڈی کا بیلنس نہیں ہے، تو آپ کی بیلنسڈ کرنے میں بھی یہ بڑا اہم سٹون ثابت ہو سکتا ہے۔ فیروزے کی اگر میں بات کروں، فیروزہ بہت ہی پازیٹیوٹی لیے ہوئے ہے اندر۔ اس کے بعد جسمانی علاج کے طور پر کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جس میں خاص طور پر قوت مدافعت ہے، سانس کے مسائل ہیں، آپ کی قوت باہ کے مسائل ہیں، تو اس کے لیے آپ کو فیروزہ پہننا چاہیے۔ فیروزہ کے بہت سارے، ہاں مگر ہونا اوریجنل چاہیے۔ یہ جو ڈپلیکیٹ فارم میں جو بھی سٹون پہنیں گے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ ریئل فیروزہ پہنیں گے، ریئل فیروزہ پہننے سے آپ کو نا بہت ساری پازیٹیوٹی آ سکتی ہے۔ ہاں، کچھ احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ فیروزہ پہنتے وقت آپ کو جو ہے نا اپنی چیزوں کو غور کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو غور و فکر سے اوریجنل لینے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ زیادہ چمکدار نہیں ہوتے، زیادہ شائنی نہیں ہوتے، پالشڈ ہوتے ہیں۔ کرسٹل سے بچنے کی کوشش کریں۔ اور کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ کچھ جب آپ انگوٹھی بنواتے ہیں تو اس وقت آپ اپنی دھات جو ہے، آپ کی زوڈیکل سائن کی جو ایلیمنٹ ہے، اس کے مطابق آپ کو وہ بنانا چاہیے۔ اچھا، اس کے بعد جمعرات کی صبح، جمعرات والے دن اسے پہننا چاہیے، یعنی کہ فیروزہ کی رنگ، فیروزہ کا بریسلٹ، فیروزہ کا پینڈنٹ آپ کو جمعرات کو ویئر کرنا ہے، وہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد فیروزہ کو پانی سے دھونا، عرق گلاب سے دھونا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت۔ اگر آپ کے پاس فیروزہ پڑا ہوا ہے، اسے عرق گلاب سے دھوئیں، پھر پہنیں، دیکھیں پھر آہستہ آہستہ آپ کو بہت ساری چیزیں بہتر فیل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اور فیروزہ ایک بہت اچھا جیم سٹون ہے۔ جیم سٹون کی ہم نے سی سٹارٹ کی، امید واسق ہے کہ آپ لوگ اپنی ریمیڈیز کے طور پر، احتیاطی تدابیر کے طور پر جیم سٹون کو بھی پہنیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑیں گے، ذکر محمد و آل محمد کے چراغ کو من میں بھی روشن کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہوں۔ میں اور میری میڈیا ٹیم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک۔ اللہ